بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زکوٰۃ سے متعلق یہ بات آپ کے سامنے عرض ہوئی تھی کہ جو سامان سامان تجارت ہو اس پر بھی سالانہ زکوٰۃ دینا فرض ہے۔ سامان تجارت کا مطلب ہر ایسی چیز یا ہر وہ جگہ، زمین، گھر جو انسان نے اس نیت سے اپنے پاس رکھی ہو کہ آگے چل کر اس کی قیمت بڑھ جائے تو میں اس کو اچھے داموں پر بیچ دوں گا۔ اور چونکہ یہ آج کل خاص طور پہ ہمارے شہری ماحول میں ایک روزگار اور اچھی کمائی کا ایک بہترین ذریعہ وہ یہی سوچ ہے کہ لوگ پہلے سے جگہ، مقامات، مکانات، زمینیں خرید کر رکھ لیتے ہیں اور ارادہ یہی ہوتا ہے کہ 5 سال 8 سال کے بعد اس کی ویلیو بڑھے گی تو ہم اس کو بیچ دیں گے۔ تو ایسی ہر چیز جو انسان نے رکھی ہو، خریدی ہو بیچنے کی نیت سے، وہ سامان تجارت ہے۔ سامان تجارت کی بھی سالانہ زکوٰۃ ادا کرنی فرض ہے، لیکن وہ زکوٰۃ کس ترتیب پر ادا ہوگی یہ اہم بات ہے اور سمجھنے کی بات ہے۔ ایسے سامان تجارت کی جو سالانہ زکوٰۃ ہے وہ اس کی قیمت فروخت پر ہے۔ ایک ہوتی ہے قیمت خرید، جیسے مثال کے طور پہ آپ نے جب پلاٹ خریدا تھا تو 10 لاکھ کا لیا تھا، اب جب 1 سال پورا ہوا اور اب آپ اس علاقے میں گئے اور وہاں کی مارکیٹ ویلیو معلوم کی، اب وہی پلاٹ 20 لاکھ روپے کا ہے۔ تو دیکھیں قیمت خرید کیا تھی 10 لاکھ اور قیمت فروخت کیا ہے 20 لاکھ۔ تو زکوٰۃ جو ہے وہ قیمت فروخت پر آئے گی، یہ ہمیشہ آسان سی بات یاد رکھیں، جس قیمت پر اب وہ چیز بازار میں بک رہی ہے۔ ممکن ہے کہ اس کی قیمت اوپر چلی گئی ہو تو زکوٰۃ بھی اس اعتبار سے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ قیمت نیچے آ گئی ہو، 10 کی چیز اب 5 لاکھ میں ہو تو زکوٰۃ بھی پھر 5 لاکھ کے اعتبار سے ہو۔ تو ہمیشہ سامان تجارت کی جو زکوٰۃ ہے وہ قیمت فروخت کے اعتبار سے دی جائے گی۔ اسی طریقے سے اگر کسی نے شیئرز وغیرہ خریدے ہوں، شیئرز کو خریدنا اگر وہ حلال کام کرنے والی کمپنیوں کے ہو، اداروں کے ہو، تو وہ جائز ہیں۔ تو اگر شیئرز خریدے ہیں اور اپنے پاس رکھے ہیں اور ان شیئرز پر بھی سال پورا ہو جائے تو سال کے بعد اب شیئرز کی جو مارکیٹ ویلیو چل رہی ہے، ایک تو اس کی قیمت خرید تھی جب آپ نے خریدے تھے، اس وقت جو اس کی مارکیٹ ویلیو ہے ان شیئرز کی، زکوٰۃ اس مارکیٹ ویلیو کے اعتبار سے دینی پڑے گی۔ تو یہ بہرحال مسئلہ سمجھنا ضروری ہے۔ بعض دفعہ ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ جتنے کی چیز خریدی ہے زکوٰۃ بھی شاید اتنے کی ہی دینی ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ زکوٰۃ کی ادائیگی میں ہمیشہ اعتبار وہ قیمت فروخت کا کیا جائے گا۔